کا اللہ نے نکاح کیا جنت میں تو کہا آدم حوا کو مہر دو, حوا کو مہر دو. وہ پچھلی بات دوبارہ میں کنیکٹ کر رہا ہوں, حوا کو مہر دو. وہ کہنے لگے یا اللہ کتنا مہر دو؟ تو اللہ نے کہا تیری نسل میں میرا آخری نبی آئے گا, اس پہ ایک درود پڑھ دے یہی مہر, ایک درود پڑھ دے. ابھی آپ آئے نہیں اور ذکر شروع ہو چکا. ابھی آپ کی آمد میں پتہ نہیں کتنوں سالوں کا وقفہ ہے, ہزاروں سالوں کا ہے. آپ دنیا اور آپ کے تذکرے اللہ تعالیٰ زندہ فرما رہا ہے. جب آدم علیہ السلام نے فرمایا اللہ نے مجھے جنت میں ڈالا تو میں نے جنت کے دروازے پر دیکھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. جب میں جنت میں گیا تو ہر درخت کے پتے پہ دیکھا لا الہ الا اللہ.